کوئٹہ کی سڑکوں پر سخت سردی میں بوٹ پالش کرنے والے بچے کو وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال نے سیکرٹریٹ میں مدعو کیا، بچے کے ساتھ کچھ وقت گزارا اور مالی مدد کے ساتھ ضروری گھریلو سامان بھی فراہم کیا۔ کان مہترزئی میں بس میں پھنسے مسافروں کو نکالنے پر کچھ لاکھ کے شہری کو بھی شیل دی گئی۔ کھلونوں سے کھیلنے کی عمر میں بوٹ پالش کا کام، سخت سردی میں سڑک کنارے بوٹ پالش کرتے ننھے اسد اللہ نے دیکھنے والوں کے دل پگھلا دیے۔ خبر جیو نیوز نے نشر کی تو وزیر اعلیٰ جام کمال نے بچے کی کفالت و مالی معافنت کا اعلان کیا۔ ننھے اسد اللہ کو سیکرٹریٹ بلوایا، نقد رقم، راشن اور گھریلو ضروریات کا سامان دیا، گرم کپڑے بھی فراہم کیے۔ بلوچستان ہی کے ریئل لائف ہیرو سلیمان خان بھی ہیں۔ کوئٹہ کے نواحی علاقے کچھلا کے سلیمان خان نے اپنی گاڑی کے ذریعے 5 روز قبل کان مہترزئی کے علاقے میں برف کے طوفان میں پھنسے 100 سے زائد افراد کو نکال کر ان کی منزل کی جانب روانہ کیا تھا۔ ان کے اس کارنامے پر وزیر اعلیٰ نے انہیں ملاقات کے لیے وزیر اعلیٰ سیکرٹریٹ بلایا اور بہترین کارکردگی پر شیلڈ سے نوازا۔ وزیر اعلیٰ نے ان کے جذبے کو خراج تحسین بھی پیش کیا۔